الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقرنا في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. اسلام کے لازمی بھائیو، عزیز طلبا، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہن، سب سے پہلے تو میں آج کی تاخیر کے لیے معذرت خواہ ہوں. کبھی کبھی اتفاقی طور سے اس طرح کی صورتحال پیش آ جاتی ہے جس کی وجہ سے تاخیر ہوئی. پچھلے جمعے کے خطبے سے پہلے جو سلسلہ چل رہا تھا کہ بازار میں جانے کے کیا احکام ہیں، کیا آداب ہیں، اور اس تعلق سے جو آخری بات آپ کے سامنے رکھی گئی تھی وہ یہ تھی کہ ہمارے اسلاف، صحابہ کرام، تابعین اعظام اور اس کے بعد تبع تابعین اور ائمہ مجتہدین اور اس امت کے دیگر جو بزرگ افراد ہیں جنہیں اللہ کا دوست کہا جا سکتا ہے، وہ بازار کو کس مقصد کے لیے استعمال کیا کرتے تھے، وہ کس نیت اور ارادے سے بازار میں جایا کرتے تھے. کبھی تو ان کے سامنے آخرت کی یاد دہانی ہوا کرتی تھی، کبھی ان کے سامنے یہ فکر ہوا کرتی تھی کہ ایسی جگہ جہاں شیطان کا غلبہ ہو، شیطانی کاموں کا غلبہ ہو اور شیطان کے پیروکار کثرت سے جس جگہ موجود ہو وہاں پہنچ کر اللہ رب العزت کا ذکر بلند کیا جائے، اس کی یاد تازہ کی جائے، جو اللہ کے غافل بندے ہیں ان کو ہوش میں لایا جائے کہ بازار میں ہوتے ہوئے بھی ان کا کوئی کام شریعت کے خلاف نہیں ہونا چاہیے. کاروبار اور تجارت میں مشغولیت کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ اللہ رب العزت کو بھول جائیں اور اس کی یاد سے غافل ہو جائیں. اللہ رب العزت کے کتنے ایسے بندے ہیں جو ان تمام تر مصروفیات کے باوجود اللہ رب العزت کے ذکر کو اور اس کی فکر کو قائم رکھتے ہیں. یہ نمونے آپ کے سامنے پیش کیے گئے تھے اور آپ سے وعدہ کیا گیا تھا کہ ہمارے سماج اور معاشرے کا نصف حصہ ہماری خواتین ہیں، یہ بازاروں میں زیادہ نظر آتے ہیں. ان کا بازاروں میں آنا اور جانا مردوں کے مقابلے میں، خاص طور سے ہمارے موجودہ حالات میں، بہت زیادہ ہو گئے. لہذا آخر ہماری شریعت نے خواتین کے لیے، عورتوں کے لیے گھر سے باہر نکلنے کے لیے، بازار میں جانے کے لیے، تقریبات میں شرکت کے لیے، دوا اور علاج کے لیے
जायज जरूरियात हो सकती हैं, उनके लिए अगर घर से निकलना हो किसी खातून औरत हो तो कैसे निकलना चाहिए, उसके क्या आदाब हैं, क्या शराइत हैं, क्या तालीमात हैं हमारे लिए हमारी शरीयत में, इस सिलसिले में आज इंशाल्लाह गुफ्तगू होगी। मैंने जिस आयत करीमा की तिलावत आपके सामने की है वो सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 33 है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया وَقَرْنَا فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَا تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى, आयत ने जो खिताब किया गया है, जो लोग इस आयत की या जो ख़वातीन इस आयत की अव्वलीन मुखातब हैं वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां हैं जिन्हें अज़वाजे मुतहररात के नाम से जानते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अल्लाह के रसूल की बीवियों को ये हुक्म फरमाया और ये हुक्म उन्हीं के साथ खास नहीं है बल्कि इस उम्मत की माओं के जरिए से कयामत तक आने वाली सारी ख्वातीन के लिए हुक्म है। वो हुक्म क्या है, वो करना फी बुयूतिकुन्ना, कि तुम अपने घरों में करार से रहो। मुफस्सरीन ने दो माना यहां करार के बयान किए हैं कि एक तो इसका असल जिससे ये लफ्ज बना है उसकी असल वकार है, वकार से मुश्तक है, और दूसरा कौल ये है कि करार से मुश्तक है कि ख्वातीन को चाहिए कि वो सुकून के साथ, इत्मीनान के साथ, संजीदगी के साथ और करार के साथ घरों में टिकी रहें, इसलिए कि ख्वातीन के जो असल जिम्मेदारी है वो कहाँ की है, हुकूमत चलाने की है, बाहर का कारोबार देखने की है, जंग करने की है, जिहाद करने की है, रोजी रोटी कमाने की है, ये सारे काम ख्वातीन के लिए नहीं है। ख्वातीन के लिए जो काम है उनका जो दायरा अमल है वो क्या है, असल जो उनका दायरा अमल है वो उनका घर है, औरत घर की मलका है, वो उसकी जिम्मेदार है, वो घर की जिम्मेदारियों को निभाए, औलाद की सही तरबियत करे, शौहर के माल की हिफाजत करे और दीगर जो उमूर खाना है, खाना तैयार करना है, इससे मुताल्लिक जो उमूर है उनकी देख रेख करे और घर का इंतजाम व इंसराम घर में रहते हुए ठीक ठाक रखे, ये असल जिम्मेदारी है ख्वातीन की। लेकिन हमारी शरीयत ने हमारे दीन ने जायज जरूरत के लिए अगर औरत घर से बाहर निकलती है तो उस पर पाबंदी नहीं लगाई, मर्दों को यह हुक्म नहीं दिया है कि आप दवा के लिए, इलाज के लिए, रिश्तेदारों की जियारत के लिए या कोई तकरीब है, फंक्शन है, उसमें शिरकत के लिए आप ख्वातीन पर पाबंदी लगा लें, घरों में उनको कैद कर दिया जाए, इस्लाम का मकसद ये नहीं। लेकिन हाँ, शरीयत ने यह असल जो दायरा कार है वो मुतय्यन कर दिया है कि ये औरत की जिम्मेदारियां घर की हैं। उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हिदायत फरमाई कि अगर ख्वातीन घर से निकलना चाहती हैं अपनी जायज जरूरत के तहत तो कैसे निकलेंगी, आगे अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया वला तबर्रजन तबर्रुज जाहिलियत अल कदीम दौरे जाहिलियत में जिस तरह से ख्वातीन बनाओ सिंगार के साथ ज़ेबो ज़ीनत को जाहिर करते हुए अपने हुस्न व जमाल की नुमाइश करते हुए घर से निकला करती थी, इस्लाम ने मोमिन ख्वातीन को, मुसलमान औरतों को इस बात का पाबंद बनाया है कि अगर वो घर से निकलना चाहती है तो इस्लाम से पहले ख्वातीन की जो जिंदगी थी और जिस तरह की बेपर्दगी उनके यहां मौजूद थी, इस्लाम ने उस बेपर्दगी से मना फरमा दिया। किसी भी दर्जे में, किसी भी हैसियत से ख्वातीन को घर से बाहर निकलते हुए अपनी ज़ेबो ज़ीनत का इजहार नहीं करना है, न तो चेहरे की नुमाइश करनी है, न जिस्म के किसी हिस्से की नुमाइश करनी है, न लिबास की नुमाइश करनी है, और इसी तरह से लिबास के साथ साथ जो जेवरात वगैरह
کرتی ہیں ان کی نمائش کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے اجنبی مردوں کے درمیان. شریعت نے اس پر پابندی لگا دی ہے اس لیے کہ یہ اسلام سے پہلے کی بات ہے. اسلام اس طرح سے عورتوں کو زندگی گزارنے کی اجازت نہیں دیتا ہے. یہ آیت کا سیدھا سادہ مفہوم ہے اور مزید تشریح یا تفسیر مشہور عالم ہے قتادہ طالبی ہیں کہتے ہیں کہ اسلام سے پہلے خواتین کا حال کیا تھا. کہتے کارت لہن مشیت وتکسر وتغلج فنہ اللہ عن ذلک کہ خواتین اسلامی تعلیمات کے آنے سے پہلے ان کے چال ڈھال میں لچک ہوا کرتی تھی, ناز و انداز ہوا کرتا تھا اور وہ زیب و زینت کا اظہار کیا کرتی تھی. اللہ رب العزت نے اس آیت کریمہ میں تمام امور سے خواتین اسلام کو منع فرما دیا ہے. اور اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات پر ایک نگاہ ڈالی جائے تو بہت سارے ارشادات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں موجود ہیں کہ خاتون کو گھر سے نکلنا ہے بازار کے لیے, علاج کے لیے, دوا کے لیے, کسی جائز ضرورت کے لیے تو کیسے نکلنا ہے. ایک حدیث ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس کے راوی ہے اور یہ حدیث صحیح ہے. علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح ابن ماجہ میں اس کو ذکر کیا ہے. حدیث کیا ہے؟ ابو ہریرہ کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے ایما امرأت تطیبت ثم خرجت الى المسجد لم تقبل لها صلاۃ حتى تغتسل. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو کوئی عورت خوشبو لگاتی ہے اور خوشبو لگانے کے بعد وہ گھر سے باہر نکلتی ہے, کہاں نکلتی ہے؟ ثم خرجت الى المسجد, مسجد میں آتی ہے یعنی اللہ کو یاد کرنے کے لیے, اللہ کی عبادت ادا کرنے کے لیے مسجد کا رخ کرتی ہے, لم تقبل لها صلاۃ, ایسی عورت کی نماز قبول نہیں ہوتی ہے اللہ تعالی کی. جو عورت گھر سے خوشبو لگا کے مسجد میں آئے اگرچہ وہ ایک اچھے کام کے لیے آ رہی ہے, نیک ارادے سے آ رہی ہے, لیکن اس کی نماز قبول نہیں ہوگی. کب تک؟ حتی تبتسل, یہاں تک کہ وہ غسل کر دے. غسل کر کے خوشبو کے جو اثرات ہیں وہ جب تک ختم نہ کر لے اپنے جسم سے اور اس کے بعد مسجد میں آئے تب اس کی نماز قبول ہوگی. خوشبو کا شائبہ اگر اس کے جسم میں موجود ہے تو ایسی صورت میں اس خاتون کی نماز قابل قبول نہیں ہوگی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچنے کی بات یہ ہے کہ عبادت کی غرض سے جو خاتون مسجد میں آ رہے اس کی عبادت ہی قبول نہیں ہوئی بلکہ مزید یہ کہ وہ گنہگار ہوگی اللہ تعالی کی نگاہ میں. میں پوچھنا چاہوں گا ان حضرات سے, ان خواتین سے جو اپنی عورتوں کو بازار میں فل میک اپ کے ساتھ مکمل بے پردگی کے ساتھ گھر سے باہر جانے کی اجازت دے دیتے ہیں, نہ تو خاتون ہی کے لیے یہ جائز ہے. اگرچہ ہم جو خوشبو جس کو ہم عطر کہتے ہیں یا سینٹ کہتے ہیں اس سے وہ مقصود نہیں ہے, صرف موجودہ حالات میں کاسمیٹکس کی اور میک اپ کی جتنی بھی چیزیں ہیں ان میں سے شاید ہی کوئی ایک چیز ہو جس کے اندر خوشبو نہ ہو. ہر چیز میں خوشبو استعمال کی جاتی ہے. جو خواتین میک اپ کے ساتھ بازار میں گزرتی ہیں مردوں کے درمیان دھکا دیتی ہوئی نکلتی ہیں, آپ سوچیں کہ ان کا گناہ کتنا بڑا ہوگا, شریعت کی نگاہ میں وہ کتنی زیادہ گنہگار ہوگی. اور میں اس تعلق سے ایک بات اور خواتین سے کہنا چاہوں گا, افسوس کا مقام یہ ہے, حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ میک اپ, یہ خوشبو, یہ حسن و جمال, اس کی نمائش یہ کس کے لیے ہونی چاہیے؟ کون اس کا حقدار ہے؟ کس کے لیے مناؤ سنگار عورت کو کرنا چاہیے؟ یہ شوہر کا حق ہے, یہ شوہر کے لیے ہونا چاہیے. لیکن دیکھنے میں یہ آتا ہے خواتین اپنے گھروں کے اندر برے حال رہتی, بال بکھرے ہوئے رہتے ہیں, کپڑوں سے لہسن اور پیاز کی بدبو آتی ہے. اگر کوئی شریف اور
کرتی ہیں کہ شوہر کی طرف توجہ نہیں دیتا ہے, ان کو دیکھتا نہیں, شوق نہیں ہے شوہر کو بیوی کے لیے. کیوں نہیں؟ ہمارے اندر یہ کمزوری ہے, یہ کوتاہی ہے. جو چیز شوہر کے لیے ہونی چاہیے تھی, شوہر کو دکھانی چاہیے تھی, وہ ہم کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. لیکن ایک خاتون کو اگر معلوم ہو جائے کہیں سے پورا جائے بازار جانا ہے, تو بازار جانے کی خبر آتے ہی عورت غسل کرتی ہے, خوشبو لگاتی ہے, میک اپ کرتی ہے, اور جو سب سے اچھا لباس گھر میں موجود ہے وہ پہن پہنتی ہے, اور اس کے بعد گھر سے باہر بے پردگی کے ساتھ مردوں کے درمیان نکلتی ہے, اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ کوئی نئی نویلی دلہن ہے. یہ کیا ہو گیا ہے, ہمیں کیا ہو گیا ہے, اور ہماری خواتین کو کیا ہو گیا ہے؟ یہ زیب و زینت, اس کا اظہار شوہر کے سامنے ہونا چاہیے تھا. ہم نے معاملہ الٹا کیا ہوا ہے. ہم گھر سے باہر یہ ساری چیزیں کر کے نکلتی ہیں, لیکن یہ گھر کے اندر شوہر کے لیے تیاری کرنی چاہیے. اس طرح کی زندگی شوہر کے لیے ہماری وقف ہونی چاہیے تھی, تاکہ شوہر ہماری طرف متوجہ ہو سکے, ہماری نظافت پاکیزگی, اور ظاہری پاکیزگی نہیں, ہمارے اخلاق کی پاکیزگی بھی ہمارے اندر پانی چاہیے اور ہونی چاہیے. لیکن ہماری خواتین کا کردار بالکل ایک سر الٹا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا کہ اگر عبادت کی طرف سے بھی کوئی عورت نکلتی ہے تو خوشبو اور اس طرح کی کوئی چیز اس میں استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہے, تو بدرجہ ہونا بازار میں اس کی اجازت نہیں ہوگی اور مزید عورت گنہ گار ہوگی. اللہ کے رسول کا ایک اور ارشاد ہے, اللہ کے رسول فرماتے ہیں ان المرأة عورت, خاتون یہ عورت کیا ہے؟ عورت عورت ہے. عربی میں عورت کا مطلب ہوتا ہے وہ چیز جو قابل ستر ہے, جس کا چھپانا لازمی اور ضروری ہے. عورت کے جسم کا کوئی بھی حصہ سر سے لے کر پیر تک اجنبی مردوں کے درمیان کھلنا نہیں چاہیے, نظر نہیں آنا چاہیے. کیا ہماری خواتین اس کی پابندی کرتی ہیں؟ اجنبی مردوں کے سامنے اس طرح سے آتی ہیں کہ پورا جسم ان کا ڈھانپا ہوا ہو, پردے کے ساتھ ہو, آتی ہیں؟ نہیں آتی. ہماری شریعت کا حکم یہ کہ عورت مکمل پابردہ ہونی چاہیے, سر سے لے کر پیر تک اس کے جسم کا کوئی حصہ اجنبی شخص کو نظر نہیں آنا چاہیے. آگے آپ نے فرمایا فیضا خرجت استشرفها الشیطان, اور جب گھر سے نکلتی ہے تو شیطان اس کے پیچھے لگ جاتا ہے. شیطان نگاہیں اٹھا اٹھا کے دیکھتا ہے, تاکتا ہے, جھانکتا ہے, اور شیطان کی یہ پوری کوشش ہوتی ہے کہ یا تو عورت کو گمراہ کرے, یا عورت کے ذریعے سے مردوں کو گمراہ کرے, یا دونوں کو, مرد و عورت کو, دونوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے. اور بادشاہ نے ذکر کیا ہے کہ استشراف کا مطلب ایک یہ ہوتا ہے کہ شیطان خواتین کو مردوں کی نگاہ میں بہت ہی خوشنما بنا کر پیش کرتا ہے, تاکہ مرد نگاہیں اٹھا اٹھا کر دیکھیں اور پیچھا کریں. یہ شیطان کی پوری کوشش ہوتی ہے. اور شیطان ہی نہیں, اس کی ذریت ہی نہیں, ہمارے سماج میں ہمارے درمیان کوئی شیطان صفت انسان بھی ہوتی ہے. ایسے شیطان صفت انسانوں کی تعداد کہاں زیادہ ہوتی ہے؟ بازاروں میں ایسے لوگوں کی تعداد زیادہ ہوتی ہے جن کا مقصد خریدنا نہیں ہوتا ہے, سامان لینا نہیں ہوتا ہے, کاروبار مقصد نہیں ہوتا ہے. ان کا مقصد کیا ہے؟ خواتین کا پیچھا کرنا ہے, خواتین کو چھیڑنا ہے, خواتین کو تنگ کرنا ہے. تو آپ سوچئے, بلا ضرورت کوئی خاتون ایسی جگہ جانے کی ضد کرے گی؟ نہیں کرے گی. اگر شریف ہے اور شرافت اس کے دل کے اندر موجود ہے تو بار بار ایسی جگہ جانے کی کوشش نہیں کرے گی, صرف ضرورت کے تحت جائے گی. اور اس کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا وہ اقرب ما تكون بروح ربها وهي في طالب بيتها. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ خاتون سب سے زیادہ اپنے رب کی رحمت سے قریب اور نزدیک ہوتی ہے وہ کہاں ہوتی ہے؟ گھر کے اندر. آپ نے نہیں فرمایا, کہا گھر کی کوٹھری کے اندر, گھر کا جو آخری حصہ ہے, برآمدے میں بھی نہیں اور اس کے بعد والے کمرے میں بھی نہیں. کار کا رفض اللہ کے رسول صلی اللہ
خاتون جس قدر پردے میں رہے وہ اپنے رب کی رحمت سے زیادہ قریب ہوتی ہے، لیکن ہماری خواتین نے رحمت کے اللہ کی رحمت کے بہت سارے اسباب، بہت سارے دروازے ہماری خواتین نے بے پردہ رہ رہ کر اپنے گھر کی رحمتوں کو پامال کیا ہوا ہے۔ ہمارے گھروں میں رحمت داخل نہیں رہی ہوتی، اس لیے کہ ہماری خواتین باہر زیادہ رہتی ہیں، گھر میں کم رہتی ہیں، ان کے اوقات بازاروں میں زیادہ گزرتے ہیں، گھروں میں کم گزرتے ہیں۔ یہ ہماری خواتین کا حال ہے، اللہ تعالیٰ ہماری خواتین کی اصلاح فرمائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور ارشاد ہے، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا جو عورت خوشبو لگائے، خوشبو لگا کر گھر سے باہر نکلے اور مردوں سے اس کا گزر ہو، بالقصد و ارادہ مردوں کے پاس جائے، کس لیے؟ تاکہ لوگ اس کی خوشبو محسوس کریں، فہی زانیت، ایسی عورت زانیہ ہے، بد اخلاق ہے، بد کردار ہے۔ جو خواتین بالقصد و ارادہ جان بوجھ کر میک اپ کر کے بازاروں میں ٹہلتی ہیں، گھومتی ہیں اور دعوتیں نظارے دیتی ہیں مردوں کو، فتنے میں مبتلا کرتی ہیں اور ان کو گناہوں میں مبتلا کرنا چاہتی ہیں، ایسی خواتین کے سلسلے میں کہا کہ یہ شریف خواتین تو نہیں ہو سکتی ہیں، زانیہ ہے، وہ کل ہے انسانی، اور ہر وہ نگاہ جو شہوت کی نگاہ سے اجنبی مردوں کو دیکھے، اجنبی خواتین کو دیکھے، وہ نگاہ بھی زانیہ ہے، زنا کی مرتکب ہو رہی ہے۔ یہ زنا آنکھوں سے بھی ہوتا ہے، کانوں سے بھی ہوتا ہے، پیروں سے بھی ہوتا ہے، ہاتھوں سے بھی ہوتا ہے، شرمگاہ سے بھی ہوتا ہے۔ زنا کے درجات ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی خواتین کو سخت تنبیہ فرمائی۔ ایک اور روایت عبداللہ ابن عمر جس کے راوی ہیں کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا، لا تمنعوا ما اللہ مساجد اللہ، اللہ کی بندیوں کو اللہ کے گھروں سے مسجدوں سے منع نہ کرو، روکو مت۔ اس سلسلے میں کافی گفتگو کر چکا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد ہے، اگر کوئی خاتون مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آنا چاہتی ہے تو اس کو منع نہ کرو، لیکن مسلمانوں کا رویہ اس کے خلاف ہے، ہم نے تو مسجدوں میں آنے سے دور کیا ہوا، دور ہی نہیں بلکہ وہ مسجد میں ان کے لیے کوئی کھانا ہی نہیں۔ آج وہ عورتیں جن کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے یا برائے نام تعلق رہ گیا ہے، وہ خواتین کورٹ میں جا کے مطالبہ کر رہی ہیں کہ ہمیں مسجد میں آنے کی اجازت دی جائے، اگر وہاں سے یہ اجازت ملے گی تو ہماری مسجدوں کا کیا حال ہوگا، آپ سوچیے۔ لیکن مسلمان یہ اپنے مسلکی تعصب کی وجہ سے اس کو قبول ہی کرنے کے لیے تیار نہیں۔ رسول فرمائے منع نہ کرو، آپ کہتے ہیں ہمارے امام نے منع فرمایا، میں نے ذکر کیا تھا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے بھی منع نہیں کیا، بوڑھی خواتین کو مسجد میں آنے کی انہوں نے بھی اجازت دی، اور صاحبین نے بوڑھی اور جوان ساری خواتین کو مسجد میں آنے کی اجازت دی ہے۔ تو یہ کون سا اسلام ہے، کون سا دین ہے کہ غیر مسلم ہم سے مطالبہ کریں کہ مسجدوں میں عورتوں کو جانے دیا جائے؟ یہ مسئلہ ہمارا اپنا ہے، ہماری شریعت ہے، ہمارا اپنا مسئلہ ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا منع مت کرو اگر خواتین مسجدوں میں جانا چاہتی ہیں، اور جائیں تو کیسے جائیں، وَلْيَخْرُجْنَ وَهُنَّ طَفِلَاتٌ، مسجد میں جائیں تو وہ کیسے نکلیں گی، بغیر خوشبو لگائے نکلیں گی، اور زیب و زینت کا اظہار نہیں کریں گی، میک اپ کر کے مسجد میں نہیں آئیں گی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا۔ تو آپ تصور کیجئے کہ بازار میں جائیں گے تو کیسے جائیں گے، مسجد میں خوشبو لگا کے آنے کی اجازت نہیں، مسجد میں میک اپ کر کے آنے کی اجازت نہیں، تو کیا بازار میں جانے کے میک اپ کر کے جانے کی اجازت ہو سکتی ہے؟ نہیں ہے ہماری شریعت۔ آئیے، مشہور عالم دین علامہ عینی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کی تشریح کرتے ہوئے لکھا ہے، کہتے ہیں یجوز الخروج لما یحتاج الیہ المرء من امورها الجائزہ، کہتے ہیں کہ عورت اپنی جائز ضروریات پوری کرنے کے لیے گھر سے باہر
شرطیں ہیں تکونا بزت الحیت، ایک شرط یہ ہے کہ عورت کیا ہے، اس کی ظاہری حیض، اس کا لباس، اس کی شکل و صورت کیسی ہونی چاہیے، سادہ ہونی چاہیے، سمپل ہونا چاہیے، کسی بھی طرح کا کوئی ایسی زیب و زینت شو قسم کی اس کے جسم پر نہیں ہونی چاہیے۔ کہتے ہیں خشیت الملبس، عورت کا گھر سے باہر نکلتے ہوئے اگرچہ پردے کے ساتھ نکل رہی ہے، اس کا لباس کیسا ہونا چاہیے، خشیت الملبس، موٹا قسم کا لباس ہونا چاہیے، زیب و زینت والا نہیں ہونا چاہیے، بھڑکیلا نہیں ہونا چاہیے، شوق نہیں ہونا چاہیے، وہی لباس ہونا چاہیے جو گھر میں پہن کر کام کاج کرتی ہے، وہی لباس پہن کر باہر آئے۔ اور اس کے بعد کہتے ہیں تخلت دی، اس کے جسم سے خوشبو نہیں آنی چاہیے، مشدور قد آ جائے، مکمل سر سے لے کر پیر تک اس کا جسم چھپا ہوا ہونا چاہیے، غیر متبرکت بزینہ، اور زینت کا اظہار نہیں ہونا چاہیے اجنبی مردوں کے سامنے، ولا رافعت صوتا، اور اجنبی مردوں کے درمیان آواز بلند نہ کرے۔ لہذا عورت کہتے ہیں کہ فیکون خروجھا علی تبذل و تستر تام، کہتے ہیں کہ عورت اگر گھر سے باہر نکلتی ہے تو مکمل سادگی کے ساتھ اور مکمل پردے کے ساتھ گھر سے باہر نکلنے کی اس کو اجازت ہو سکتی ہے۔ یہ ہمارے دین کی تعلیمات ہیں، یہ ارشادات ہیں، اور بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات اس سلسلے میں موجود ہیں، لیکن ہماری خواتین بازاروں میں کس لیے جاتی ہیں، ان کے کیا مقاصد ہوتے ہیں، ان کی کیا غرض ہوتی ہے، اس سلسلے میں بھی کچھ روشنی ڈالنا مناسب ہو۔ ہماری خواتین کس لیے بازاروں کا رخ کرتی ہیں؟ ان میں سے خواتین کی ایک اچھی خاصی تعداد ایسی ہے جو بغیر کسی مقصد کے، بغیر کسی حاجت کے، بغیر کسی ضرورت کے بازاروں کا رخ کرتی ہیں۔ کوئی مقصد نہیں، کوئی حاجت نہیں، کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اگر پوچھ لیا جائے کہ آپ بازار کس لیے جا رہی ہیں، کہتی ہے بس جا رہے ہیں، اگر کوئی چیز اچھی مل جائے گی تو خرید لیا جائے گا، نہیں مل جائے، نہیں ملی اچھی چیز تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، واپس آ جائے گی۔ کوئی مقصد نہیں۔ اسلام نے مسجد میں آنے کے لیے شوہر کی اجازت شرط قرار دی ہے، اور ہماری خواتین بازاروں میں بغیر کسی مقصد کے لیے، بغیر کسی غرض کے لیے، شوہر اور اپنے سرپرست کی اجازت کے بغیر صبح کو نکلتی ہے اور شام کو گھر میں داخل ہوتی ہے۔ کون سا اسلام، کون سا دین، آخر اتنی اجازت کیسے ان کو ملی ہوئی؟ کوئی مقصد نہیں، اپنا وقت ضائع کرتی، مال ضائع کرتی، اور ہو سکتا ہے عزت و آبرو بھی چلی جائے، دین بھی چلا جائے، سب کچھ داؤ پر لگا دیتی ہیں۔ ایک تو طبقہ خواتین کا ہو، دوسرا طبقہ خواتین کا ہے جو صرف وہ خود بازار کو نہیں جاتی بلکہ گھر میں جتنے بھی افراد، جتنی خواتین ہیں، سب کو اپنے ساتھ بازار میں گھسیٹتی، سب کو بازار کی سیر کراتی ہے کہ چلو تفریح ہو جائے گی، یا ایسا ہو جائے گا، ویسا ہو جائے گا، گھر میں بوریت ہو رہی ہے، گھر میں کوئی کام نہیں ہے۔ اس مقصد کے خاطر خواتین گھروں سے باہر نکلتی ہیں، پورا گھر خالی رہتا ہے۔ اس دوران یہ واقعات شہادت کے ساتھ بیان کیے جا سکتے ہیں کہ ہمارے خواتین، ہمارا گھر کا سر، گھر کی ساری خواتین بازاروں ہوتی ہیں۔ اس دوران چور آتے ہیں، لٹیرے آتے ہیں، اچکے آتے ہیں، فلیٹ کا تالا توڑ کے سارا سامان نکال لے جاتے ہیں، خواتین بازاروں کی سیر کر رہی ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ ان کی عزت و آبرو کے داؤ میں لگتا ہے، اور ادھر انہوں نے اپنا سارا گھر لٹوایا ہوا ہے۔ کوئی فکر نہیں، کوئی ٹینشن نہیں کہ آخر ہمارے گھر کا کیا ہوگا، اور چور چکے تاک میں لگے ہوئے اس سامان کا کیا ہوگا، کوئی فکر نہیں۔ ایسی خواتین بھی ہمارے سماج میں معاشرے میں، ایسی خواتین سے سوال یہ ہے کہ جو وقت ہم کو دیا گیا ہے، ہماری زندگی اللہ کے اس سلسلے میں محفوظ ہونی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، ان ہر انسان سے یہ سوال ہوتا ہے، چاہے عورت ہو، چاہے مرد ہو، چاہے جوان ہو، چاہے بوڑھا ہو، ہر ایک سے سوال ہونا ہے، جو زندگی ملی تھی اس زندگی کے لمحات یا اوقات اپنے کہاں گئے؟
گزارے, بازاروں میں گزارے ہیں, اور اس طرح کی اور جگہ اوقات جہاں رہتے ہیں وہاں گئے گزارے ہیں اوقات, یا ہم نے اللہ کی عبادت کے لیے مسجدوں میں گزارے, کہاں یہ زندگی کے اوقات گزارے ہیں؟ ہمیں یہ خوف ہونا چاہیے, ہمیں یہ احساس ہونا چاہیے. خواتین کی ایک قسم وہ ہے جو کس لیے نکلتی, جس کا مقصد یہ ہے کہ ہر روز بدکار لوگ, فاسق لوگ, فیشن پرست لوگ, ایک نیا ماڈل, ایک نیا طریقہ لباس کا بازار میں لگتا ہے, نیا فیشن ہر وقت بازار میں آتا ہے. کچھ خواتین ہر روز اس لیے نکلتی ہیں تاکہ دیکھیں کہ آج کون سا ڈیزائن ہے, کس سیریل کا لباس بازار میں آئے. ہماری خواتین یا تو گھر میں رہتی نہیں ہے, یا اگر گھر میں رہتی ہے تو ان کا وقت کہاں گزرتا ہے؟ ٹیلی ویژن پر گزرتا ہے, سیریلوں میں گزرتا ہے, بدکار مرد اور عورتوں کی نمائش میں گزرتا ہے, اور جو کچھ وہ کرتے ہیں جس خراش اور تراش کے ساتھ ہمیں وہ برہنہ کرنا چاہتے ہیں, بے لباس کرنا چاہتے ہیں, ننگا کرنا چاہتے ہیں, اس ڈیزائن اور فیشن کے لباس تلاش کرنے کے لیے ہماری خواتین بازار کا رخ کرتی ہیں. دیکھتی ہیں کہ آج کون سا نیا فیشن آیا, کون سا نیا لباس آیا, ماڈل تلاش کرتی ہیں. میں گزارش کروں گا چاہے مرد ہو اس قسم میں یا خواتین ہو جن کو یہ بھوت سوار ہے, کہ ہر روز نیا ماڈل کو چاہیے لباس کا, وہ سن لیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, اللہ کے رسول فرماتے ہیں, من لبس ثوب شہرت فی الدنیا البسہ اللہ ثوب مذلت یوم القیامۃ. اللہ کے رسول کا ارشاد, جس شخص نے شہرت کا لباس دنیا میں پہنا ہے, لباس کا مقصد کیا ہے؟ ستر پوشی ہے, عبادت ادا کرنا ہے, جسم کی حفاظت ہے, یہ شرعی مقاصد ہے ہمارے دین ہمارے شریعت کے لباس کا, لباس ضروری ہے انسان کے لیے. لیکن جو شخص لباس کو شہرت حاصل کرنے کے لیے پہنتا ہے کہ لوگ واہ واہ کہیں, نیا ڈیزائن اور نئے اسٹائل کا لباس لے کر لوگ اس کی تعریف کریں, انسان فخر محسوس کرے کہ ہاں میں نے اتنا مشہور لباس پہنا ہے. لہذا اللہ کے رسول فرماتے ہیں, اس نیت سے جس شخص نے لباس پہنا ہے کیا ہوگا؟ البس اللہ ثوب مذلت یوم القیامۃ. اللہ تعالیٰ اس شخص کو قیامت کے دن ذلت کا لباس پہنائے. ہم نے لباس سے یہاں شہرت حاصل کی ہے, اور اللہ تعالیٰ آخرت میں ہم کو رسوا کرے گا قیامت کے دن, اور رسوا ہی نہیں ثم الہب فینا, اور اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ایسا لباس پہننے والے مرد اور عورتوں کو لباس پہنا کر, ذلت کا لباس پہنا کر اس میں آگ لگا دے گا. یہ حشر ہونا ہے ان لوگوں کا, ان خواتین کا, ان مردوں کا جو ہر روز بازار کا رخ اس لیے کرتے ہیں کہ آج نیا فیشن آیا ہے اور اس کو تلاش کے ڈھونڈ کے کہیں سے لایا کرتے ہیں. اسی طرح سے ہمارے گھر کی کچھ خواتین ایسی بھی جن کا مقصد بازار میں نکلنا کیا ہے, کیوں نکلتی ہیں؟ گھر میں ان کو کام نہیں, خادم ہیں, خادمائیں, کام کرنے والے بہت سارے لوگ ہیں, گھر میں بیٹھے بیٹھے بور ہو جاتے ہیں, لہذا انہیں بازار میں چل کر نکل جائیں, نیند نہیں آتی. ایسی خواتین آپ تصور کیجئے کہ گھر میں ٹھیک ہے, آپ کے خادم خادمائیں ہیں, لیکن آپ کی اولاد بھی ہے, آپ کے بچے بھی ہیں, آپ کا شوہر بھی ہے, ان کے بھی آپ کے اوپر کچھ حقوق ہے کہ نہیں, اولاد کی تربیت کی ایک ذمہ داری ہے کہ نہیں ہے. اگر ہم دن بھر ایسے ہی بازار میں ٹہلتے رہے, تھک ہار کے گھر میں پہنچ گئے, الٹے سیدھے پڑ گئے, یہ بچوں کی پرورش کون کرے گا, تربیت کون کرے گا؟ نہیں کر رہی ہماری خواتین. جن خواتین نے اپنے بچوں کی تربیت کی تھی ان میں سے کوئی امام مالک بنا, ان میں سے کوئی امام شافعی بنا, کوئی ابو حنیفہ بنا, کوئی امام احمد بن حنبل بنا, کوئی سعید بن مسیب بنا. جن خواتین نے اپنے بچوں کی اسلامی تربیت کی تھی, ہمارے یہاں چور بنتے ہیں, اچکے بنتے ہیں, ڈاکو بنتے ہیں, لفٹے بنتے ہیں. حقیقی واقعہ ہے آپ کی اسی کالونی کا کہ پولیس والوں نے شکایت کی
نشہ ہے. آج کل اس چیز نے نشے کی حالت اختیار کر لی. بعض لوگوں کو اس حد تک لت لگ گئی ہے کہ جو بھی پیسہ آتا ہے سستا سامان خرید لیا, چاہے مفلس ہو جائے. امریکہ برطانیہ کے اندر ایسے دوا خانے کھولے گئے ہیں جو اس قسم کی لت میں مبتلا ہے, بازار کی خریداری کی لت میں مبتلا ہے, ان کا علاج کیا جاتا ہے. علاج کرنے کے لیے کیونکہ یہ لت ختم کی جا سکے. اور ماشاءاللہ مسلمانوں میں بھی ایسے لوگ کم نہیں. کسی نے ذکر کیا ہے مسلمان ممالک کا حال بیان کیا ہے, ایک خاتون نے 20,000 ریال سے زیادہ کا صابن خریدا ہے جسم پر استعمال کرنے کے لیے. جسم پر استعمال کرنے کے لیے صابن کی قیمت کتنی ہے؟ 20,000 ریال تقریباً 4,00,000 روپے کے قریب ہوتی ہے. ایک خاتون نے 15,000 ریال کی خوشبو خریدی ہے دکان, خوشبو کی دکان سے 3,00,000 روپے جس کی تقریباً قیمت ہوتی ہے. یہ مسلمانوں کا حال ہے. کافر تو کافر, مسلمان بھی اس طرح کی لعنتوں میں مبتلا ہے. یہ بازار ایک نشے کی شکل اس نے اختیار کر لی. یہ عیاشی ہے, ایس پرستی ہے. شریعت نے اسلام میں کھانے پینے سے منع نہیں کیا, لیکن ہاں اتنا ضرور کہا ہے کلو واشربوا ولا تسرفوا انہ لا يحب المسرفین. کھاؤ پیو لیکن کہا کہ حد سے تجاوز نہ کرو, شرعی حدود میں رہو. انہ لا يحب المسرفین, اللہ تعالیٰ حد سے تجاوز کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو صحیح باتیں ہم نے سنی ہیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہماری خواتین کو سمجھ عطا فرمائے کہ وہ گھر سے باہر اپنی جائز ضرورت ہی کے لیے نکلے, اور اگر نکلے تو اسلامی آداب کے ساتھ نکلیں, اسلامی تعلیمات پر پابندی اور ان پر عمل کرتے ہوئے گھر سے باہر نکلیں. اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی اصلاح فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.